وعليكم السلام ورحمة الله. معزز حاضرین، آپ کے دیار محمد میں پہلی بار حاضری کا شرف حاصل ہوا. محترم مجاہد صاحب اور ان کے رفقا، محترم قاری خوشی صاحب، اسد بھائی اور ذوالفقار بھائی کی محبت اور میری یہاں حاضر ہے. امید ہے انشاءاللہ جس طریقے سے میں قاری خوشی صاحب کی زبانی اور اسد بھائی کی زبانی، مجاہد بھائی کی زبانی سنتا آیا ہوں کہ دل کی آبادی جو میرے بڑے بھائی ہیں آپ ان کو بہت نوازتے ہیں، تو میں بھی ان کا چھوٹا بھائی ہوں. میں ان کے دیار محبت یہ بھی کہہ سکتا ہوں نہیں انشاءاللہ، اور آپ چاہنے والے ہیں، ماننے والے ہیں. آئیے میں ایک مطلع اور چند شیر نعت پاک کے پیش کرتا ہوں. اس سے قبل عجب فیض ہے آقا تیری محبت کا، درود تجھ پہ پڑھوں اور خود سنور جاؤں. ایک بار پورا مجمع جو ہے جی لگا کر درود پاک کا حدیث پیش کرے پڑے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وعلیٰ علیہ وسلم تسلیم صلی اللہ علیہ وسلم. آج کا یہ جلسہ اصلاح معاشرہ اور جامع مسجد جامع مسجد کے توسط سے آج کا یہ جلسہ انعقاد کیا گیا اور چندے کا پروگرام ہے ماشاءاللہ. اب میں اپنی حاضری درج کراتا ہوں، آپ بھی تیار ہو جائیے انشاءاللہ. میں اگر اس ڈائس سے کھڑا ہو کے کچھ مانگنے کی کوشش کر رہا ہوں تو بے اللہ چیزت مجھے کوئی شرم نہیں آئے گی، آپ کو دینے میں آئے گی. اس لیے کہ میں اللہ کے گھر کے لیے کچھ مانگنے کی کوشش کروں گا اپنے شرح، اور آپ اللہ کے گھر کے لیے دیں گے تو یہ آپ کے لیے عصر کے میدان میں آپ کے لیے بہت نفع کی بات ہوگی، بہت نفع ملے گا ان شاء اللہ. میں یہاں سے مطلع پڑھتا ہوں اور تمام علماء کرام کی دعائیں لیتے ہوئے نقیب جلسہ جن کے نام سے میں واقف نہیں، آپ مشرف صاحب آپ کی دعائیں میں تو یہ مطلع پیش کرتا ہوں. راجا تیار ہیں آپ لوگ؟ انشاءاللہ کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ. میں مطلع پیش کرتا ہوں. جو بچے پیچھے کھڑے ہیں کمیٹی حضرات کے جتنے لوگ ہیں وہ بچوں کو آگے کریں. علامہ حسین صاحب ماشاءاللہ کہ گلشنِ آر کے میڈیا لائیو مشاہدہ جو اڑیسہ سے چلتے خطیب خان یہاں تشریف لائے ہیں، ہم ان کا بھی استقبال کرتے ہیں. ملاحظہ کرتا ہے کہ گلشنِ رکھتے قدم آئے
اللہ تعالیٰ اس بچے کو سلامت رکھے، اللہ اس بچے کو حافظ قرآن بنائے۔ کہنے اس پہ تو بول دینا چاہیے آپ کو سبحان جب دو
ایک عجیب حل چل ہے کہ مشرکوں کی محفل میں کہ مشرکوں کی محفل میں ایک عجیب حل چل ہے کہ مشرکوں کی محفل عظمت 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 نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے عظمت عظمت نبی دیکھ کر حیران ہو گئے عظمت نبی دیکھ کر عظمت ترے پہ پہنچ
شکریہ حاضری آئیے چار چسری اور پڑھتا ہوں اسٹیج پہ تھوڑا سا جو مہمان آ رہے ہیں ان کو سکون کے ساتھ اطمینان کے ساتھ بیٹھا اور میں جب پڑھ رہا ہوں تو ان کو میں شریک کرنا چاہتا ہوں میرے گھر کی ملکہ
ذلفقار بھائی اور جتنے یہاں بیٹھے ہیں جن کے نام سے میں کہ ڈال لے پیالے کار پیے سارا ڈال دے پیالے کار پیے سارا ڈال دے پیالے ڈال دے پیالے کار پیے سارا سب کی مصطفیٰ جیسی انگلیاں نہیں ہو مصطفیٰ جیسی انگلیاں نہیں ہوتی اور یہ آخری شیر میں آپ کے لیے پھر ایک شیر سنتا ہوں خاص مصطفیٰ بھائی منایا جاتے رہتے رکھتا ہوں کہ مصطفیٰ کے دیوانے یا پہ کھیل جاتے ہیں مصطفیٰ کے دیوانے یا پہ کھیل جاتے ہیں کہ مصطفیٰ کے دیوانے یا پہ کھیل جاتے ہیں مصطفیٰ کے دیوانے مرد کی کلائی میں چوئے